آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، دولت جو چاہو سما جا آجا سما جا نام محمد، آجا سما جا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد. ہم بھی مدینے جائیں گے، آج نہیں تو کل سہی، آقا ہمیں بلائیں گے، آج نہیں تو کل سہی، تنم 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 فرسودہ جا سوئے
شائی پر گناہ گارا ماہ روم جا میرا درا یا رسول ماشاء اللہ سبحان اللہ. مندرج ناظرین آپ کی کالز بھی لے رہے ہیں، آپ کی فرمائشیں بھی لے رہے ہیں. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مبارک ذات آج کے ہمارے سلسلے کا موضوع ہے. قبلہ خالد